بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل فیشن کی دنیا. آج میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی خوبصورت خوبصورت کپلز کے مہندی کے ڈریسز ڈیزائن لے کر آئی ہوں, اور اس کے ساتھ ساتھ آگے آپ کو نکاح کے کپل کے سیم ڈریسز جو کہ وائٹ ڈریسز ہوتے ہیں وہ بھی آپ کو دیکھنے کو ملے گے. تو آپ ویڈیو کو پوری دیکھے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا, اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے. اس کے علاوہ آپ کو شادی یا کسی بھی فنکشن کے لیے ڈریسز ڈیزائن چاہیے یا کسی قسم کی بھی آپ کی مرضی, آپ کیجول یا کچھ بھی ڈیزائن آپ کو چاہیے, تو آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں. ہم آپ کے لیے خوبصورت خوبصورت ڈریسز کلیکشن لے کر آئیں گے. اس کے ساتھ آپ دیکھیں مہندی کے کتنے پیارے پیارے کلرز ہیں. مہندی میں تو زیادہ تر جو ہے گرین, یلو اور اس طرح کے کلر زیادہ لوگ پہنتے ہیں, پنک اور اورنج ہو گیا. مختلف قسم کا کمبینیشن لوگ کر کے مہندی کا ڈریس تیار کر دیتے ہیں, لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے پیارے پیارے کپلز کے سیم ڈریسز ہیں. اگر آپ کی بہن یا بھائی یا ریلیٹیوز میں کسی کی بھی جو ہے مہندی فنکشن ہے, تو آپ اس طرح کے خوبصورت سیم ڈریسز لڑکا اور لڑکی کے لیے تیار کر سکتے ہیں. آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں غرارہ ڈیزائنز بھی ہے, فراکس بھی ہے. آپ اپنی پسند کا خوبصورت کلر لے کر اپنے ڈیزائنر سے اپنے لیے لہنگا تیار کروائے, یا آپ کو شرارہ پسند ہے مہندی کے لیے. اور یہ دیکھیں اس میں نکاح کے ڈریسز بھی ہے وائٹ. نکاح میں تو لوگ زیادہ تر وائٹ ڈریس جو ہے وہ بناتے ہیں, کیونکہ وائٹ ڈریس نکاح میں بہت پیارا لگتا ہے. آپ اس کی جیولری اور اس کے ہیئر سٹائلز بھی دیکھ سکتے ہیں کتنے پیارے لگتے ہیں. اور جو ہے آپ دیکھیں کپلز کی سیم ڈریسنگ بہت اچھی لگتی ہے. نو تو آپ کی ہاں کسی کی بھی شادی ہو تو آپ سیم ڈریسز بنوائے, کیونکہ سیم ڈریسز بہت اچھا لک لاتا ہے اور بہت ہی کچھ یونیک سا لگتا ہے. تو آج امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نئے ڈیزائنز کے ساتھ. تب کے لیے ہمیں اجازت دیجیے گا, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.